बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ आपका होस्ट इकबाल शाहिद। क्या पीडीएम और अपोजिशन की तहरीक हुकूमत के खिलाफ जद्दम एतमाद या लॉन्ग मार्च की दम तोड़ चुकी है या अभी इसके कोई आइंदा इम्कानात बाकी हैं? क्योंकि पीपल पार्टी का अलहदा लॉन्ग मार्च कर रही है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अलहदा तौर पर हुकूमत के खिलाफ नया अमल तैयार कर रही है। देखना यह है कि केपीके में मौलाना फजल रहमान जो पीडीएम के चेयरमैन हैं, उनकी शिकस्त पर भी हम बात करेंगे हमारा पैनल। और फिर यह है कि पाकिस्तान में जो इख्तलाफ राय है और इस हद तक अगर हो जाए तो फिर सियासी जमातें अपने मफादात के लिए कहाँ तक जा सकती हैं, उस हवाले से हमारा पैनल बात करेगा कि मियाँ साहबान जो शुजात की तमारदारी के लिए गए, उनसे मदद मांगी, रिजल्ट क्या निकला, ये हमारे साथ मौजूद रहेंगे। राना मोहम्मद अरशद साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद हैं और अब्दुल्ला मलिक साहब भी मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और एयर मार्शल अनवर महमूद खान साहब। वेलकम टू द शो। मलिक साहब, क्या कहते हैं, क्या इस वक्त जो बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो कतरा खून निकला, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आज मोनो सलाई ने बाकायदा तौर पर वज़ीर आज़म के सामने कहा कि हम आपके साथ हैं। हाँ, बल्कि मैं वो तकरीर लाइव जो चैनल में सुन रहा था तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को बल्कि ये पैगाम दिया कि प्राइम मिनिस्टर आप बिल्कुल क्लैरिटी के साथ अपनी पार्टी को कहते हैं कि घबराएं नहीं, हम सियासी लोग हैं और हमारे यहाँ कोई अगर सियासतदान आए तो हम उनको वेलकम कहते हैं, लेकिन हम जिसके साथ होते हैं उसका साथ देते हैं और हम आपकी हुकूमत के साथ हैं। इसमें कोई शक नहीं, ये एक सियासी बयान है और ऐसा होता रहता है चीज़ें, और सियासत में कोई चीज़ हतमी नहीं होती, कभी भी कोई मुस्तकिल दुश्मन और दोस्त नहीं होते। हमारे पास जो पाकिस्तान पीपल पार्टी और काफ लीग का जो अलाइंस था, जिसमें परवेज़ इलाही साहब को बनाया गया था, और उस वक्त हालांकि मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जो खतूत थे उनमें उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही मतलब चौधरी बरादरान का बिल्कुल बाकायदा जिक्र किया गया था, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम वो चीज़ें डिलूट होती गई और मियाँ बरादरान के साथ चौधरी बरादरान का एक बड़ा करीबी साथ रहा है। वो तलक यादें भी हैं ना, मियाँ साहब बाहर चले गए तो कोई शक नहीं, वो बाकायदा का 10 दफा जनरल मुशर्रफ रहेगा, इसका मतलब वो रहेगा तो मियाँ साहब। लेकिन बेगम कुलसूम साहब का और हमजा का बड़ा एहतराम करते थे चौधरी बरादरान, उन्होंने बल्कि उनकी लुक आफ्टर भी की जब एग्जाइल में थे मियाँ बरादरान। इसमें मैं ये कहने का मकसद है कि ये अगर सियासी लोग इकट्ठे होते हैं किसी भी मकसद के लिए तो ये बुरी चीज़ नहीं है। हम लोग गलत रवैया इख्तियार करते हैं, उन्होंने कहा जी पेट फाड़ेंगे, ये बड़े कभी भी देखें ना, अपने मुल्क चलाने के लिए सियासी जमातों को मैं तो समझता हूँ कि इकट्ठे होना चाहिए। पॉजिटिव साइड से पहले प्रिलिमिनरी कुछ न कुछ फैसले अबूरी तौर पर रेन में होते हैं और दोनों पार्टियां मिलकर कर लेती हैं। रिजल्ट क्या निकला? देखिए, अगर हम समझते हैं कि फौरी तौर पर कोई रिजल्ट निकलेगा वो तो नामुमकिन है, क्योंकि कोई भी सियासी जमात जो हुकूमत का हिस्सा हो वो फिर फौरन विड्रॉ नहीं करती। फिर आपको पता है पॉलिटिक्स में जाते हैं, अब ये तो नहीं कह सकते कि जनाब ये सारे का सारा किया था इमरान खान साहब का, हम उसके हिस्सेदार नहीं हैं। जब आप हुकूमत में होते हैं तो उसके अच्छे और बुरे नताज के जिम्मेदार सारे वो लोग होते हैं जो उस वक्त हुकूमत का हिस्सा होते हैं। मैं ये समझता हूँ कि वैसे पाकिस्तान में अभी जिस किस्म के इकबाल शाह साहब हालात बन गए हैं और आज जिस तरह सोसाइटी में अदम बर्दाश्त का कल्चर है, या मॉब जस्टिस जो हमारे शहरों में देहातों में आ गया, जैसे आपने जाने सियालकोट देखा, अभी साने सहीवाल आपने देखा, देखिए दुनिया आपको इस एंगल से देखती है। तो इन चीज़ों का मैं तो ये समझता हूँ कि महंगाई से ज्यादा जो इस वक्त हालात हैं, लॉनेसनेस है, गवर्नेंस नहीं है, लोग आपस से बाहर होते जा रहे हैं, अदम बर्दाश्त बढ़ता जा रहा है रोडों पे सड़कों पे, ये जो चीजें ना ये मुल्क की सालमियत के खतरनाक है। इसके लिए सियासतदानों को मैं तो ये समझता हूँ कि बिल्कुल पर्पजफुली बैठना चाहिए और मुल्क के सोल्यूशन निकालना चाहिए। मैं तो ये भी कहता हूँ कि सबको मिलकर इमरान खान साहब को भी कहना चाहिए कि खान साहब खुदा के लिए मुल्क के जो हालात बन चुके हैं भाईजान वापस आए, हमारे से बातचीत करें, कुछ मशवरा लें। ये कह देना कि हमने किसी से हाथ नहीं बढ़ाना नहीं मिलाना तो मेरे ख्याल है गलत रवैया है। राना साहब वाला साहब कह रहे हैं कि मुल्क की हालात अच्छे नहीं है, अंदर यानी टॉलरेंस नहीं है और बैन अवी अरूज पर है। इस टाइम पर आपकी जो तहरीक है वो मजीद मुल्क को मजबूत करेगी क्या? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल शाह साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और आप तो खुद बड़ी फहम फरास्त रखते हैं, अवाम की नब्ज़ पे आपकी नज़र होती है, इसलिए मैं मलिक अब्दुल्ला साहब, क्योंकि एज ए सीनियर लॉयर्स और सिविल सोसाइटी से इनका ताल्लुक है, तो ये अवाम में से हैं और अवाम को मिलते हैं। और मैं अपने हलके में था, आज वापस पहुंचा हूं, तो यकीन करेंगे अब इश्यूज जो हैं वो पार्टी से हटकर ज़ातियात तक आ गए हैं।
کہ اگر میں نے ہاسپٹل جانا ہے مجھے میڈیسن نہیں ملتی اور مجھے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل یا سرسد یا میاؤں ہاسپٹل والے کہیں گے ایمرجنسی میں کہ یہ آپ لے آئیں، جو انجیکشن لگانے کے لیے وہ آگے نیڈل یا چھوٹا سا اسپیئر پارٹ ہوتا ہے وہ کہیں گے باہر سے جا کر خرید لیں. ایک بڑا سینئر اینکر نے مجھے بتایا کہ ان کا بچہ تھا اور انہوں نے وہ گلوکوز کی بوتل لگانے کے لیے آگے جو چھوٹا سا نیڈل اس کے لیے انہوں نے چٹ بنا دی. تو میں سمجھا کہ شاید کتنا یہ نہ ملنے والا کوئی چیز ہے، تو وہ باہر سے ان کو جا کر لے آئے میڈیکل سٹور سے. اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ گورنمنٹ ہم تھے جو ہماری ذمہ داری تھی. ہر گورنمنٹ کی ذمہ داری کارڈ لاہور میں چل رہا ہے 10 لاکھ. آپ یقین کریں گے آپ اپنا کیمرہ میرے حلقے میں بھیج دیں، وہ اگر 4.5 لاکھ کا حلقہ ہے عوام کا تو مجھے 4,500 بھی وہاں نہیں نظر آئیں گے. آپ کے ہیلتھ کارڈ اگر آ گئے ہیں تو وہ کہاں پہ ہیں؟ وہ خود ٹریس کرنے پڑتے ہیں. وہ آپ اپنے شناختی کارڈ لکھیں. نہیں ٹریس نہیں پڑتے ہیں. جب روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور اس ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں جس کو چوٹ آ جاتی ہے اس کے گھر والوں کو بھی نہیں پتا ہوتا، اس کی اسٹیٹ اور گورنمنٹ ذمہ دار ہوتی ہے، اس کو 1122 نے اٹھانا ہوتا ہے اور ہاسپٹل میں چھوڑنا ہوتا ہے. اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہاسپٹل میں میڈیسن کی اویلیبلٹی ایمرجنسی سے لے کر تھرو آؤٹ ہونی چاہیے، ہیلتھ کارڈ بھی ہونی چاہیے. اپریشیٹ ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، لیکن جب ہم نے ہیلتھ کارڈ شروع کیے تھے ہم نے تو یہ نہیں کہا تھا کہ ہم نے خدا را خواستہ جنرل کے کارڈ تقسیم کرنے شروع کر دیے. وہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. ہم نے جو ایمبولنس کے ساتھ ہم نے جو موبائل موٹر بائک جو چھوٹی گلیوں میں نہیں جاتی تھی ایمبولنس، تو الحمدللہ ہم نے شروع کیے، وہ جاتے ہیں، آج بھی جا رہے ہیں. اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج اوورآل حالات جو پی ٹی آئی کے ذمہ داران تھے، جو آفس ہولڈر تھے، وہ کہتے ہیں ہم عوام کو کیسے فیس کریں. آج جو یقین کریں آپ گندم کی فصل کو دیکھ لیں. کیا کر رہے ہیں؟ وہ عدم اعتماد لا رہے ہیں، نہیں لا رہے. خورشید شاہ جو اس وقت پشاور میں ہے، ANP نے کہا کہ افتخار احمد نے کہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، وہ علیحدہ چلیں گے. نہیں، بادشاہ صاحب ایشو یہ ہے کہ پارلیمانی پارٹیز کی میٹنگ اور میاں شباشی صاحب ایز اے اپوزیشن لیڈر تمام قومی اسمبلی پارلیمنٹ میں تمام پارٹیز ان کے ساتھ وہ آن بورڈ ہیں. پی ڈی ایم یہ ایک ہمارا اتحاد ہے، پی ڈی ایم کی تمام پارٹیز بھی آن بورڈ ہے. اب ون پوائنٹ ایجنڈا جو ہے عدم اعتماد کرنا جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینا اور دینا یہ بالکل قانون کے مطابق ہے اور یہ کوئی غیر قانونی اس میں آپ کے تو سابقہ گورنر نے کہا، زبیر نے کہ اگر ہم ہار گئے تو اور زیادہ نقصان ہوگا. نہیں، وہ زبیر نے کہا ہوگا نا. یہ فیصلہ ہے مسلم لیگ نون کا، پی ڈی ایم کا اور تمام پارٹیز کا. انڈیویجل میری بھی رائے ہو سکتی ہے، زبیر کی بھی ہو سکتی ہے، سب کی ہو سکتی ہے. لیکن اپوزیشن نے اٹیمپٹ کرنا ہوتا ہے. ہار یا جیت اپوزیشن کی نہیں، اپوزیشن نے چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے. اور گورنمنٹ کو دیکھیں جی، گورنمنٹ کی اصلاح بھی ہوتی ہے، گورنمنٹ ان چیزوں کو پھر ریئلائز بھی کرتی ہے. گورنمنٹ اپنے اتحادیوں کے ساتھ پھر مذاکرات بھی کرتی ہے اور مونس علیہ صاحب کو پھر 2.5 سال بعد وفاقی وزیر بھی بنا دیا جاتا ہے. اور اس سے پہلے وہ تمام چیزیں ریٹ بڑھاتے رہتے ہیں. نہیں، ہم ریٹ نہیں بڑھاتے. ہمارا دیکھنا، جب ہماری پارٹی کی CC کی میٹنگ ہوتی ہے پچھلے ہفتے اور میاں نواز شریف صاحب نے چیئر کی اور پوری پارٹی نے شباشی صاحب کو یہ ٹاسک دیا، یہ اختیار دیا کہ وہ تمام حکومتی اتحادی پارٹیز اور پارلیمانی پارٹی سے رابطہ کریں گے. تو اسی سلسلے میں MKM سے میٹنگ ہوتی ہے. اسی سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ جو بلوچستان سے کچھ ممبر تھے ان سے ملاقات ہوئی اور جو شہزاد صاحب کی تمارداری کرنے کے لیے گئے. یہ دیکھنا، ہماری آپس میں دشمنی نہیں ہوتی، اختلاف رائے ہوتا ہے اور وہ رہتا ہے. دیکھنا جو ملک صاحب بات کی، وہ کہتے ہیں جو شجاعت آپ کے گیا تھا ملنے کے لیے تو آپ نے ملاقات سے انکار کر دیا، کیسے بھول سکتے ہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ وہ وقت اور موقع کے مطابق چیزیں تھی اور وہ فار ایور نہیں ہوتا، وقتی طور پر چیزیں ہوتی ہیں. کہ وہ بہتری ہوئی ہے. آج ہم اعتماد کا ووٹ اگر پی ایم صاحب اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں تو سارا ایشو ختم ہو جائے گا، کوئی ایشو نہیں. لیکن جو پی ٹی آئی کے MNAs ہیں، جو ان کا ایک اختلاف رائے ہے، میں سمجھتا ہوں نور عالم خان سمیت اور جو جہانگیر ترین کے ساتھی ہیں جن کی میٹنگ ہو رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اختلاف رائے ہے، کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، وہ بالکل منظر عام پر آتا ہے. نور عالم صاحب، ایئر مارشل صاحب اور جہانگیر ترین ان پر تکیہ رکھے بیٹھی اپوزیشن. مسئلہ کہ اپنے طور پر تو ممبر پورے ان کے ہوں گے. عدم اعتماد کا مطلب یہ کہ انہوں نے پورے کرنے ہیں. حکومت کے بے شک 15 بندے موجود ہوں، 16 بندے موجود ہوں، لیکن انہوں نے 172 پورے کرنے ہیں. کیا کہتے ہیں؟
میں آپ کے سوال کو ایک ٹوٹلی دوسرا اینگل دینا چاہتا ہوں اگر آپ اجازت ہاں دیں. ٹھیک ہے. دیکھیے جب کسی جمہوریت میں کسی بھی جمہوریت میں ہم ایک معاہدہ کر لیتے ہیں عوام کے ساتھ اور عوام حکومت کے ساتھ معاہدہ کرتی ہے جی یہ آپ کا ٹینیور ہے آپ نے اس میں یہ کام کرنا ہے اپوزیشن یہ کرے گی اور حکومت یہ کرے گی. اپوزیشن کا کام ہے حکومت کی ہر کوتاہی کو ہائی لائٹ کرنا اور جہاں اس کو موقع ملے وہ حکومت میں آ جائے. صحیح ظاہر ہے ویٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے نا. ایگزیکٹلی گورنمنٹ ان ویٹنگ. مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر حکومت کام کر رہی ہے تو آپ اسے کام نہ کرنے دیں. دیکھیے اب سچویشن ساری یہ ہے 5 سال کا کانٹریکٹ ہے 3.5 سال ہو گئے. اگر ووٹ لے کے آ جائے بندہ 5 سال کے لیے جو مرضی کرتا پھر یہ آپ مجھ سے سوال کر رہے ہیں مجھے بولنے دے رہے یہی میں کہا کیا کریں پھر لوگ کیا کریں. جی یہ بالکل نہیں ہے کہ وہ ایز اے میٹر آف ناٹ ایٹ آل. آپ کا سوال ٹوٹلی جائز ہے. اس کو ایک ٹرسٹ دیا جاتا ہے کہ جناب یہ آپ حکومت کریں یہ کانسٹیٹیوشن ہے. اب کانسٹیٹیوشن کے حساب سے ایک صاحب کہتے ہیں کہ جناب آپ نے یہ نہیں کیا تو آپ ریزائن کر دیں آپ حکومت کرنے کے قابل نہیں. ارے بھائی یہ سارا شور شرابہ جو ہم بات کر رہے ہیں یہ میرا خیال چینل پہ ڈسکس کرنے کا مجھے سمجھ نہیں آتی کیوں ہے. اصل بات یہ اگر آپ نے حکومت نامنظور ہے آپ پارلیمنٹ میں جائیے اور ختم کیجئے حکومت کو ہٹا دیجئے. مگر پچھلے 3 سال سے نہ کھیڑاں گے نہ کھیڑن دیں گے اس سے رموز مملکت چل نہیں سکتے. دیکھیے ہم گھرے ہوئے کہاں سے ہیں. اب دیکھیے انڈیا کیا کر رہا ہے کشمیر میں کیا سچویشن ہے ایران کے ساتھ ہمارے ساتھ کیا تعلقات ہیں افغانستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. 2400 میل کی ادھر سرحد ہے کلومیٹر کی 2800 کلومیٹر کی ادھر ہے. آپ نے اس میں باڑ لگا لی ہے 28 کلومیٹر رہ گئے ہیں آپ کو پتہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. معاملات مملکت کیا ہیں ڈالر اور روپے کی کیا حالت ہے اناج کی کیا قیمت آپ کی کریڈیبلٹی کی کیا قیمت. آپ دیکھیے سائیوال میں کیا ہوا ہے ہمارے یہاں سڑکیں ویران پڑی ہیں. اس وقت سارا زور یہ نہیں ہے کہ جناب مہنگائی ہے جس کے اوپر بات ہونی چاہیے. بات یہ ہے کہ یار پروگرام کے لیے جانا ہے تو نارملی جو 40 منٹ کا راستہ تھا آپ 1.5 گھنٹہ پہلے لگاتے ہیں. حکومت کو ان چیزوں کی ضرورت ہے. دیر از اے بگ ایلیمنٹ آف مس گورننس. مگر اس کے اندر 2 چیزیں میں کہتا ہوں جب ہم حکومت میں بات کرتے ہیں اور پارلیمنٹ یہ میں تو اخلاقیات ہوگی نا. میرا کہنا سوال یہ تھا کہ اپوزیشن اس وقت پھر متحرک ہوئی ہے اور لیکن 27 تاریخ کو کراچی سے لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے پیپل پارٹی کا علیحدہ انڈیویجول. مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس شعر میں شامل نہیں ہو رہی. اس وقت تو خبر یہی ہے وہ نو کانفیڈنس کی طرح آ رہی ہے. کچھ مطالبہ ہے کہ جلدی الیکشن کرائے جائیں. یہ کیا ہے کیا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹوٹل کنفیوژن. حکومت سکون سے بیٹھی ہوئی ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے. اپوزیشن کو چاہیے اور میرے خیال میں اس میں اخلاقیات کی بات نہیں اس میں پلین سمپل پالیٹکس کی بات ہے. اپوزیشن کا کام ہے حکومت میں آنا. اب حکومت میں آنے کے لیے اگر 3 وزرائے اعظم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں نہیں پھر اپوزیشن باشد صاحب کہتی ہے کہ آپ نے فارن افیئر منسٹری کو تو نمبر ہی نہیں دیے. آپ پھر اپوزیشن صحیح کہتی ہے کہ آپ کے فارن پالیسی درست نہیں ہے. آپ نے انٹیریئر کو نہیں دیا آپ کا پھر امن و امان بھی خراب ہے. یعنی یہ تو پوائنٹ نظر آتے ہیں نا. دیکھیے میرے حساب سے یہ معاف کیجئے میں غیر پارلیمنٹری الفاظ میں یہ ایک بچگانہ چیز تھی کہ جناب آپ 50 منسٹرز میں سے 10 کو اوارڈ دے رہے ہیں نہیں دے رہے ہیں. یہ دنیا میں ہوتا نہیں ہے. یہ یونیورسٹی تک ٹھیک ہے جی یہ فرسٹ ڈویژن ہے یہ آنر حکومتی کارکردگی سوال بنتا ہے. مگر دیکھیے ہر غلطی کے اوپر سوال اٹھایا جائے تو پھر آپ کام کر نہیں سکتے ہیں. اب حکومت کا کام کیا ہے اور دیکھیے سوال کون اٹھا رہا ہے. میرے حساب سے اب یہ دیکھیے اپوزیشن جہاں سے ڈائریکشن لیے جو ان کا انسپریشن ہے وہ تو اس کو تو ہائیسٹ باڈی ان پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے آپ نہ صادق نہ امین ہیں اور آپ سیاست نااہل ہیں. لوگ مانتے نہیں اس بات. یہ بھی ورژن ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا. میں بھی نہیں کرنا چاہتا نہ گورنمنٹ بات کرتی. آپ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تو یہ بات نہیں ہے. اگر آپ اپوزیشن کی بات کرتے ہیں مولانا صاحب ہیں اپنے حلقے سے ہار گیا وہ سارے پاکستان کو بند کرنا چاہتے ہیں. وہ بات میں کرتے ہیں. عبداللہ محمد صاحب یہ روس کا دورہ ہو رہا ہے وزیر اعظم کا اور چائنا سے ہو کے آئے ہیں. کیا امریکہ چونکہ ناراض ہے تو اوپن بات ہے یعنی دہشت گردی کے پیچھے کوئی نہ کوئی سپورٹ ہے.
کیا اپوزیشن کو وہاں سے کوئی شکل بتا سکتی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ جو چائنا کا دورہ تھا وہ ملکی لحاظ سے تو میرے خیال کہ بہتر تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور چائنا نے ہی جو رشیا جو پریزیڈنٹ کے ساتھ پاکستان کے پرائم منسٹر کا یہ دورہ ارینج کروایا ہے، یقیناً خطے میں بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن میں رشیا، پاکستان، چین اور ایران، ترکی کے چونکہ افغانستان جس طرح مسائل ہیں اس کے حوالے سے کافی اہمیت اختیار کر گیا، اسپیشلی سی پیک کے حوالے سے بھی یقیناً یوکرائن اور جو رشیا کا چل رہا ہے سلسلہ، اس کے حوالے سے امریکی خود دباؤ میں بھی ہیں، اور امریکہ چاہتا بھی ہے کہ رشیا اس قسم کی غلطی کرے اور اپنے آپ کو یوکرائن کے مسئلے پہ پھنسائے تاکہ اس کی معیشت جو ہے نا مزید نیچے چلی جائے، اور امریکی بھی اپنے حالات سے نکلنا چاہتے ہیں۔ تو کہیں کسی حد تک تو لوگ کہتے ہیں کہ اپوزیشن کے پیچھے اس قسم کے ایلیمنٹ ہیں کہ ان کا جو دورہ ہے وہ نہ ہو، اور اگر اعتماد کی طریق ٹیبل ہوتی ہے تو یقیناً میسج تو آیا کہ آپ ملتوی کر دیں، ملتوی کر دیں۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس قسم کی جو کنسپریسی کی تھیریز ہوتی ہیں وہ چلتی رہتی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اور میں بہت عرصے سے یہ کہتا آ رہا ہوں کہ یہ جو حکومت ہے یہ 5 یہ سال دونوں پارٹیاں کہہ رہی ہیں، حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم سے رابطہ ہے مسلم لیگ نون کے ایم این ایز کا، اور وہ کہتے ہیں، نون لیگ والے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ٹکٹوں کی یعنی کنفرمیشن اگر ہم کر دیں تو وہ لوگ بڑے ہمارے رابطے میں جائیں گے۔ دیکھیں ایک بات تو فیکٹ کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس حد تک تو نیوٹرل ہے کہ جو کیسز کے معاملات ہیں یا کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے وہ ایسا سچ نہیں ہو رہی، لیکن جو چیزیں رائے پہ ہوئی ہیں، جو کیسز عدالتوں میں منطقی جام کی طرف پہنچ رہے ہیں، ان کے پیچھے ان کی بیکنگ ضرور ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم سبھی سمجھتے ہیں کہ یہ جو سیٹ اپ آیا تھا اس کے پیچھے کوئی شک نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہی ہاتھ تھا، اور اسٹیبلشمنٹ ہی لوگوں کو لائی تھی۔ پری پول یا پری جو ٹکٹنگ ہوئی تھی اس میں بہت سارے لوگوں کو ان کی ہمدردیاں بدلی گئی تھی، ادھر لوگوں کو لایا گیا تھا، تو لہٰذا یہ سیٹ اپ جو ہے نا ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ ہے۔ ہاں اگر کہیں بیکنگ آپ بولتے ہیں یہ زیادہ اس پر بھی بحث ہوتی رہتی ہے، مسئلہ تو کہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے کیا ان اداروں نے ان کے ساتھ نہیں رہنا تو مخالفت کرنا؟ میں آپ کو یہ سچی باتیں میں کرنی چاہیے، ہم آپس میں دوست بیٹھے دیکھیں، یہ جو کاؤنٹر نیریٹو آیا تھا اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ میاں برادران کو سیاست سے آؤٹ کرنا فرینکلی، اور یہ ایفرٹ ہوئی تھی اور اسی وجہ سے عمران خان صاحب کو لایا گیا تھا، وہ کنٹینیوڈ ہے۔ ابھی جو نیریٹو بدلا نہیں ہے وہ ویسے کا ویسا ہی ہے۔ ہاں جس دن اسٹیبلشمنٹ چاہے گی کہ اس حکومت کو گھر بھیجنا ہے، 2 پارٹیوں کو باہر نکال دیں تو آپ کو عدم اعتماد میں لانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں ابھی بھی آپ کو اس چیز پہ کمیٹڈ ہوں، اور یہ میرا نوٹ کر لیجیے گا کہ یہ حکومت ایسے ہی چلے گی اس وقت تک جب تک اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہے گی کہ عمران خان صاحب کو اب گھر بھیجنا ہے۔ رانا صاحب بریک کی طرف جانا ہے، آپ سے سوال یہ ہے کہ کے پی کے میں جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں ایک اپسیٹ آ رہا ہے ڈیرہ اسماعیل خان کا، الیکشن کمشنر نے تو اپنے طور پر ڈسکوالیفیکیشن بھی کی اور اس کو جرمانہ بھی کیا علی وزیر جو ہے، لیکن یہ کہ رزلٹ اس کے بالکل برخلاف نکلا۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم کے چیئرمین کی ساکھ متاثر ہوئی ہے یعنی؟ ناظرین اس سوال کا جواب ہم رانا صاحب سے لیں گے آفٹر شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے۔ رانا محمد ارشد صاحب بتائیے کے پی کے میں مسلم لیگ نون کی پوزیشن کیا ہے؟ مولانا صاحب تو ہار گئے۔ نہیں، کے پی کے میں جو بلدیاتی الیکشن ہوا تھا وہاں الیکشن ڈے میں جو کوئی الیکشن کمیشن یا کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن تھی، کسی علاقے میں 5 پولنگ اسٹیشن سے کہیں پر 10 تھے، ان پولنگ اسٹیشنوں پر ضمنی الیکشن ہوا، تو اس ضمنی الیکشن کے مطابق 5 مولانا صاحب نے سیٹیں ان کی کلیئر ہو گئی ہیں اور 5 ہی پی ٹی آئی کی۔ ایشو یہ ہے کہ جب الیکشن کمیشن روکتا ہے گنڈا پوری صاحب کو، تو اس کے باوجود وہ اپنے حلقے میں جاتے ہیں، الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کے بھائی کو نہل کرتا ہے اور کورٹ جو ہے اس کو اجازت دیتی ہے۔ موسٹ ویلکم، یہ کورٹ کا پریویلیج ہے، اچھی بات، ہر آدمی جا سکتا ہے۔ جیسے یہ میں نے سنا ہے شاید وہ جو ہے سوری صاحب جو ڈپٹی سپیکر کی سیٹ پہ بیٹھتے ہیں، 62,500 ووٹ ان کے ٹیلی نہیں ہوتے اور وہ اور ٹرمینیٹ ہوئے، الیکشن کمیشن نے فارغ کیا تو وہ سٹے کے اوپر آ کر بیٹھ گئے، اور اب خان صاحب کو پتہ نہیں سٹے ہوتا کیا ہے کیونکہ خود سٹے پر ہے۔ اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ بلدیاتی وہاں گورنمنٹ کس کی ہے؟
वहां पर कंडक्ट काउंट करवा रहे हैं, वहां पर खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान की गवर्नमेंट है और उन्होंने ऐसे तीर निकाला हुआ है, जो इंतजामिया उनके आगे पीछे होती है उसको फारग कर देते हैं। इसलिए मैं करना चाहता हूं कि ये इमरान खान का फेलियर है। वो जो 5 ले गए हैं तो मौलाना साहब खुदा खास्ता हुकूमती उहदे पर है नहीं, अपोजिशन को बल्दियात के इलेक्शन में अवाम जो होती है, एक थाने का SHO, एक ASI होता है, वो IG साहब की डायरेक्शन जो मर्जी हो जो करना ASI ने करना है। पंजाब में तो आप जीतते रहे, यहाँ पे क्या हुआ? नहीं, वहां भी तो वो जीते हैं ना जी। नहीं, पंजाब में आपको जीतते रहे हैं, वो SHO जो आता रहा अभी इसी गवर्नमेंट में। मैं ये कहता हूं कि जो बल्दियात का इलेक्शन होता है, जो लोकल लेवल पर होता है, जो 5 या 10 या 20 पोलिंग स्टेशन होते हैं, वहां पर गवर्नमेंट और इंतजामिया साथ मिलकर, क्योंकि जो AC और DSP SHO वो अपोजिशन को सपोर्ट नहीं करते, वो उनको करते हैं। और एक वार्ड में देखना 200 वोट है या 300 है, वहां पर उनका वो हेल्थ कार्ड ले लेते हैं, वो एजुकेशन के जो स्कूल टीचर उनको बुला लेते हैं, जो हेल्थ रिलेटिव वर्कर उनकी मीटिंग करते हैं, उससे तो कोई रोका जा सकता। इसलिए गवर्नमेंट जीती है, इमरान खान नहीं जीते, गवर्नमेंट जीती है। आपने बात की PDM की, देखना जी PDM तो अपना रोल प्ले कर रही है। भाई हमने कहा था MQ या इमरान काफली को कि वो खान साहब से नाराज होते रहे, हम तो अदब इत्मीनान की बात पौने 4 साल पहले कर रहे हैं। 38,000 वोट लिया मौलाना साहब ने, 11,000 पीपल पार्टी ने, 73 आपने लिए डेरा इस्माइल खान ने। अगर इकट्ठे हो जाते तो हरा देते अली ये बात आपकी ठीक है, क्योंकि हम PDM में इत्तेहादी हैं, हम इलेक्शन के ना पहले इत्तेहादी थे ना अब इन फ्यूचर हम इत्तेहादी होंगे। हमने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन कंटेस्ट करना है। यहाँ तो 1 पॉइंट एजेंडा है कि इमरान खान ने जो वादे किए थे, जो कंटेनर पर तकरीरें की थी कि डॉलर 1 रुपया महंगा हो तो वज़ीर-ए-आज़म चोर होता है, अब डॉलर 105 से 182 पे गया, पता नहीं कुछ चोर है या नहीं है, लेकिन डाकू जरूर है, डाका मारा गया है। मेरे मुल्क के स्टेट बैंक के ऊपर डॉक्टर रजा बाकर को बिठाने वाले इमरान खान है। इसलिए जो हालात हैं इनका कोई और जिम्मेदार नहीं है। मुशाहिद सैयद क्यों नहीं गया आपका सेनेटर वहां? मैं समझता हूँ मुशाहिद सैयद को जो कोरोना हुआ था, उसकी फैमिली को हुआ था, उनको कोरोना को चाहिए था थोड़ा सा टाइम दे देते। कोरोना को पता नहीं चला कि रात को 12 बजे इमरान खान ने एजेंडा सेनेट में पेश कर देना है, और अगर तो वो 1 हफ्ता पहले एजेंडा था, मैं खुद पंजाब असेंबली में चीफ विप था, एजेंडा पहले जारी होता है, आधी रात को एजेंडा सुबह के लिए जारी नहीं होता। ये मैं समझता हूँ लोगों को बताते रहते बड़ी महंगाई है, तो KP के में 73 वोट दे रहा है इस्माइल खान का, में आपको क्यों मिले? TIP को TLP को वोट मिल गए हैं, पीपल पार्टी 11,800 वोट लेगी। मैं समझता हूँ कि अवाम का वोट देने का उनका अपना अख्तियार है, किसी भी पार्टी को दे। हम यही तो कहते हैं कि इन फ्यूचर RTM सिस्टम और EVM को साइड पर रखकर जिसको अवाम मैंडेट दे दें, अगर इमरान खान को मिलता तो हमें क्या, जो मियां नवाज साहब या हमारा फेयर एंड फ्री इलेक्शन, तो इसमें किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर उनकी क्रेडिबिलिटी है, 50 में से 10 महकमों को सर्टिफिकेट मिलते हैं, और खुद इमरान खान ने जो सर्टिफिकेट स्टैंप लगा दिए कि बाकी नाहल हैं, वो उसके पास यूनिवर्सिटी खुद है, उन पर भी तो नाहली का ही लगा है ना। इसलिए अवाम ने तो नहीं कहा था। मैं सिर्फ ये कहूंगा, इमरान खान साहब नंबर 1 पे जो मिनिस्टर है इमरान सईद, तो ये शादरा लाहौर में है, और शादरे चौक में ना सड़क पर फुट 1.5 फुट गड़े पड़े हुए हैं। ये सगियां पर भी लाहौर में है, जरा आसमान से उतरे अवाम इधर रोड रही है, रोड टूटे हुए हैं। ये कराची से जो सखर मोटरवे उसकी भी हालात देख लें, और आपने नंबर 1 छड़ के उसको नंबर 1 करते, हमें कोई इतराज नहीं, लेकिन कारकर्दगी पे सवाल है। आप सादिक और अमीन नहीं है, आपने झूठे वादे अवाम से किए थे 1 करोड़ नौकरी के, तो आपने 2.25 करोड़ लोगों को निकाल दिया। आपने 50 लाख घर देने थे, वो हमने छीन ली है। नहीं, ये क्रेडिबिलिटी जो है, ये हुकूमत की जो है, वो उसकी नाहली जो है अवाम में अब एक्सपोज हो चुकी है। गवर्नमेंट जो है वो ये नहीं कहती कि हम अपोजिशन के मुकाबले में जलसे करेंगे, वो कारकर्दगी दिखाते हैं। आपके पास कारकर्दगी नहीं, आप जलसों पे आ गए हैं क्योंकि आप कंटेनर से उतरे नहीं। ये एक ऐसा एजेंडा है, ना फंडिंग केस का साथ देते हैं, ना साथ देते हैं, ना का साथ देते हैं। देखो आप यू टर्न लेते हैं और कहते हैं मैं सादिक नहीं, झूठ है, वो मैं भी बोलूं तो झूठ है, हमारी शरीयत भी झूठे को झूठ एक चीज तो मानना ना कि खान साहब ने सच बोला है। वो क्या कि उन्होंने खुद माना है कि मेरी जो 36-40 के वोदरा की कैबिनेट है उसमें से सिर्फ 10 ने काम किया, बाकी फारिग हैं। बादशाह साहब, अब आप देखें कि इलेक्शन का प्रोसेस तो कहीं ना कहीं चलता ही रहता है, और ये जो तहरीक शुरू होने वाली है, नो कॉन्फिडेंस लगाने या लॉन्ग मार्च लगाने 9 तारीख को,
गुजरखा पहुंचेंगे, 27 तारीख को वहां से चलेंगे। इसका मतलब ये है कि इसका कैसे कैसे शहरों में ठहरेंगे, कौन कौन रास्ते में रुकावट आएगी, लोग परेशान होंगे या पता नहीं क्या क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या आप देखते हैं? आप एनालाइज करें वसी तनाजर में इसको। देखिए, इसको एनालाइज करना, इसकी आइटिनरी चेक करनी वगैरह, ये तो ऐसे ना कि किसी का भेजा खोल के पता करें जी आप वो क्या करेंगे। मॉब बन भी सकता है। दैट इज नॉट द इशू। मैं पहले अर्ज किया था कि भाई आपने उसको या तो पार्लियामेंट में जाइए, उसको घर भेजिए, और अगर पार्लियामेंट में नहीं जाते तो उसको काम करने दीजिए। अब बात हो रही थी कि अभी जो हमारे ये जो इलेक्शंस हुए हैं, तो भाई ने कहा कि जी इलेक्शन तो एक एसएचओ की मार है। मेरी समझ में ये आया था। और लोकल गवर्नमेंट छोटे वार्ड का क्या रहे? इंडीड, देखिए जमहूरियत हमेशा ग्रास रूट से चलती है। अगर किसी को इख्तलाफ है तो भी बात कर दीजिए। अगर आप ये ग्रास रूट्स पे एक एसएचओ करता है तो आर वी फिट कि हम जमहूरियत काबिल हैं? फिर दूसरे ही उसी एक सेकंड में हम कह देते हैं कि इलेक्शन के अंदर ये हार गए। मेरी समझ नहीं आती कि हम पार्लियामेंट्री सिस्टम की बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं। आप बात करें इस वक्त हुकूमत चलाने की, गवर्नेंस के इश्यूज की, महंगाई की प्रॉब्लम है, फॉरेन अफेयर्स की प्रॉब्लम है, इंटीरियर की। आज ईरान का फॉरेन इंटीरियर मिनिस्टर आया हुआ है पाकिस्तान, और हमारे उसके साथ बड़े प्रॉब्लम्स हैं ईरान के, जिसको हम ब्रदर मुल्क कहते हैं। सारी सलाम दुआ उनकी किसी और मुल्क के साथ। कलभूषण का पासपोर्ट वहां से बना था। खाली एक नाम जो आपने चेक की, जो हमला क्या था, हमला 70 लोग कराची के अंदर जो सऊदीया की उसके ऊपर हुआ है, 13 बंदों के लिए, और उसके अंदर जो आपकी ट्रांजैक्शन हो रही है, दीज आर द मैटर्स टू वरी। अब हम एक एसएचओ की बात करते हैं, फिर हम अब बात करते हैं कि जनाब अदालतें कहेंगी तो ये अदालतों का एक केस नहीं मान रहे। आई टोटली एग्री विद यू। मेरा ख्याल है बहुत खूबसूरत बात कही है साहब ने। यही वो अदालतें हैं जहां आप 3-3 साल से अपने केस को लगने नहीं दे रहे हैं, बाहर आके विक्ट्री साइन लगाते, अंदर कहते हैं जी मुझे एक लंबी डेट दें। मेरा ख्याल है इसमें एक दोगलापन है, इसमें सियासत ज्यादा है और अवाम की खिदमत कम है, और जहां अवाम की खिदमत कम हो वो सियासत नहीं है। फिर हम इंडिविजुअल्स पे आ जाते हैं, फलाने सियासत। अब अभी फरमाया गया, किसी ने कहा कि जनाब कुछ भी है, हुकूमत को रखने के लिए एक पर्टिकुलर ग्रुप को आउट करना था। ओके, आउट कर दिया आपने। ये मुझे बताइए, दुनिया के किसी भी मुल्क ले लीजिए एक्सेप्ट थर्ड वर्ल्ड, और हमें ये गाली लगती है हम थर्ड वर्ल्ड में हैं, मगर हम नहीं रहना चाहते, हम इससे निकलना चाहते हैं, मगर निकल क्यों नहीं पाते? कि वो पीर तस्मा पा अल्फा की बात कीजिए, 50 साल से 40 साल से हम उसके अंदर घिसे हुए हैं। एक साहब थे हमारे, भुट्टो साहब, बहुत बड़ी शख्सियत है, उनकी प्रोजनी चल रही है। फिर उनके जब नवासे आए तो उनका नाम बदल दिया गया, जरदारी भुट्टो बन गया। अब उनकी हमशीरा का जो बचा हुआ है उसका नाम जरदारी भुट्टो चौधरी बन गया है। हम सियासत करने के लिए विरासती भी है और गुलामी भी है इस समय जी। तो मेरी आपसे शख्सियत परस्ती है, बुत परस्ती है। एब्सोल्युटली राइट। इंडिविजुअल अगर सियासत करनी है, खानदानी सियासत करनी है, तो उसमें बादशाह में क्या फर्क है? तो हमारे यहाँ जो मेजर इश्यूज हैं वो इश्यूज ये आपने बहुत सही पॉइंट आउट किया था, ये महंगाई का इशू है, नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ आइटम्स का इशू है, और सबसे बड़ी बात यह है जो हमें सोचना चाहिए, बिजली महंगी है, पेट्रोल का सब्सिडी हम नहीं दे सकते, गवर्नमेंट कहती है हम नहीं दे सकते, वो रोज महंगा हो रहा है। वो नहीं, और हो गया है। और आज अगर आप देखें तो मेरा ख्याल है काफी बड़ी रकम 1 लीटर के ऊपर बढ़ाने की बात कर रहे हैं। दैट इज अ मेजर इशू। उसको हम साइडलाइन पे करके हमने ये इसीलिए तो अपोजिशन ये कहती है कि हम तहरीक चला के उनको फारिग करें ताकि जान छूटे वहां की। एक्सक्यूज मी, मैं आपसे टोटली डिसएग्री करता हूँ। अपोजिशन का काम तहरीक चला के नहीं निकालना है, अपोजिशन का काम पार्लियामेंट में बैठ के उनको आउट वोट करना है। और इसकी आपको 50,000 मिसालें मैं दे सकता हूँ, क्योंकि हम ब्रिटिश पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं सिस्टम की, और उसके अंदर पार्लियामेंट इज द बेस्ट। तो कुछ पार्टी के बंदे फिर हाजिर नहीं होते, वो क्या करें? फिर यही तरीका रह जाता है। नहीं तो फिर दोगलापन है ना। आप कहते को आपके फेल और कॉल में तजाद है, और जो फेल और कॉल में तजाद है उसको कोई हक नहीं है कि आपके में डेस्टिनी के ऊपर कामयाब हो जाएंगे। उधर से तहरीक चल रही है, उधर से लोग कॉन्फिडेंस आ रहा है। और अगर इमरान खान चला भी जाता है तो फैसला क्या होगा कि कौन वजीर बनेगा, सूबों में कौन बनेगा, आइंदा इलेक्शन में सीट एडजस्टमेंट कैसे होगी, एक लंबा प्रोसेस है। इसको किस तरह देखते? आप जाम जमशेद मेरे सामने रख रहे हैं, उसमें मैं देख के
کرسٹل بال میں میرے خیال سے تحریکیں اپنی موت مریں گی. اس میں کچھ مجھے جو نہیں نظر آتا. کیا کہتے رہے تو کہتے نہیں کچھ نہیں کامیابی نہیں ہوئی. نہیں، میرا خیال ہے کہ عمران خان چلے بھی جائیں تو ملک کے جو حالات ہیں وہ بڑے کمپلیکیٹڈ ہیں، اور جس طرح مہنگائی کا طوفان ہے، لوگوں کی پرچیزنگ پاور کم ہو رہی ہے، انڈسٹریلائزیشن ہوئی نہیں ہے، ایگریکلچر سیکٹر پہ ہم نے کیا نہیں، جس طرح آج چائنیز کا جو تھا. اچھا، حکومت تو کہہ رہا ہے کہ ایکسپورٹ ہماری اتنے ٹائم بڑی ہے، اتنے پرسنٹ وہ ایک شعبے پہ بڑی ہے نا. چلو لوگ کہتے ہیں یہ بھی غلط ہے، کیا کیا جائے؟ دیکھیں ایک شعبے میں بڑی ہے، ایکسپورٹ بڑھنا اچھی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن دیکھیں نا تمام شعبے میں پیسہ ڈیموں پر خرچ ہو رہا ہے. دیکھیں نا ہمارے یہاں پانی کی شارٹیج ہے، ابھی ڈیم بن رہے ہیں، اچھی بات ہے، چیزیں ہونی چاہیے، لیکن میرے خیال ہے کہ سیاست میں جو ہے نا رواداری ہونی چاہیے، جو عدم رواداری کا کلچر عمران خان صاحب کی حکومت میں ہونا وہ بڑا غلط ہے. مثلا جو نان الیکٹڈ لوگ تھے آج وہ حکومت کا جو نا بہت سارا حصہ ہے اور وہ اس پہ حاوی ہے. اب وہ نہ تو وہ عوام کو جواب دیں، وہ صرف اور صرف عوام کو نہیں ڈیفینڈ کرتے یا حکومت کی پالیسیوں کو ڈیفینڈ نہیں کرتے، وہ خان صاحب کی ذات کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، اور ذات میں جب وہ جس قسم کی لینگویج استعمال کرتے اچھا، ہیں. آپ سے پہلے یہ سوال ہو چکا تھا کہ جب یہ وزارت انہوں نے ایک پرائرٹی سیٹ کر دی ہے تو دنیا کو دکھا دیا کہ فارن افیئر بھی ناکام ہے، انٹیریئر بھی ناکام ہے اور ڈیفنس بھی. دیکھو سچی بات ہے، خان صاحب ہی از ناٹ پولیٹیشین، ٹھیک ہے نا. اگر وہ سیاستدان ہوتے تو کوئی بھی سیاستدان اپنی حکومت کا پردہ چاک ایسے نہیں کرتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے 26 لوگوں کی جو کارکردگی ہے وہ صفر ہے اور 10 لوگ. لیکن جب اب ٹیم ہارتی ہے تو وہ یہ نہیں کہتے 2 بیٹسمین نے بہت اچھا کھیلا، وہ میچ ہار گئے. میچ جب ہارنے کا ہوتا ہے جیتنے کا دونوں کے سبھی کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ میرا خیال ہے جس سلسلے نے بھی خان صاحب کو اس طرف لگایا ہے نا، اس نے دوستی نہیں نبھائی، انہوں نے ان کے ساتھ دشمنی کی ہے. شاہ محمود قریشی نے باقاعدہ لیٹر لکھا ہے، علی محمد نے کہا ہے، شاہ محمود قریشی نے کہا، اور لوگ دیکھا نا موحد یوسف شاہ محمود قریشی سے زیادہ پاورفل ہے. ہمارا فورن منسٹر تو شاہ محمود قریشی ہے. دیکھنا پھر جو سیگل صاحب ہیں، سیگل صاحب اگر روس کا دورہ تو فارن افیئر کا کامیابی ہے، اس کو چائنا اس کی کامیابی ہے، فورن افیئرز کرتے ہیں نا آفیشلی وہ کرتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ دیکھیں میں تو ابھی بھی اس چیز کا قائل ہوں کہ جس طرح مطلب بھٹو نے 2006 میں میاں صاحب کے ساتھ مشاورت وہ بھی نہیں کرتے جو ہمیں گلا رہتا ہے دوسری پارٹیوں سے، تو پھر حادثہ ہو سکتا ہے. نہیں، حادثہ تو میں نے کہا نا، حادثے کو دیکھا نا، حادثے کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی کا جو نظام ہے نا بڑا وہ منظم ہے، وہ بڑا اس کو مرہم پٹی کرتا رہتا ہے، اس لیے ان کی جو ٹانگ ہے نا وہ ٹوٹتی نہیں ہے، اور وہ چوٹ کے ذریعے باہر بھی نہیں نکالے جا سکتے. میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو میرا تو ہے کہ سول سوسائٹی کے نمائندے کے طور پر عوام میں سے گھل مل جانے سے وجہ سے میرا یہ کنسنسس ہے کہ جو ملک کے حالات ہیں وہ کوئی بھی سیاسی پارٹی جس طرح ہم لے گئے کنٹرول نہیں کر سکتی. ہاں، ایک آپ کو نا ریکنسلیشن کی پالیسی ضرور اڈاپٹ کرنی چاہیے، جس میں میرا خیال ہے کہ حکومت کو پہل کرنی چاہیے. رانا صاحب سے پوچھتے ہیں، رانا صاحب یہ پنجاب میں لو کانفیڈنس آ رہا ہے کیونکہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے امزا شہباز شریف صاحب کو کہ اب نمبر پورے کریں. نہیں، مرکز میں نو کانفیڈنس آئے گا، اور وہ مسلم لیگ نون تمام پارٹیز کی میٹنگز اور متفقہ باہمی فیصلے کے بعد، اور اس کے بعد پی ٹی اے کے ممبر سے آپ کا رابطہ ہو گیا ہے؟ کن سے جی؟ پی ٹی اے کے ممبر سے رابطہ ہو گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے 84 ممبر ہیں، وہ انشاءاللہ جو فیصلہ ہوگا، میاں شہباز شریف صاحب کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے، جو بھی اپوزیشن میں سے کینڈیڈیٹ بنے گا متفقہ رائے کے بعد ہم ووٹ کاسٹ کریں گے. کیونکہ آج کے جو حالات ہیں، افغانستان کی گارنٹی یہ دیتا رہا عمران خان کہ وہاں کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو یہ 3 دن پہلے 5 نوجوان افواج پاکستان کے بیٹے شہید ہوتے ہیں، باڑ وہ لگنے نہیں دیتے. یہ 2700 جو کلومیٹر تھی، یہ پہاڑ الحمدللہ ہم نے شروع کی. نہیں مانتے کیوں نہیں مانتے؟ تو یہ امام مسجد ہے، ہم نے عمران علی کو امام مسجد لگایا ہوا ہے. بھئی جیسے اسلام میں ہر چیز کا جواب اسی طرح دیا جاتا ہے، اور یہ ان کا بھی جواب گندم ان کو دیتے ہیں، چینی وہاں بیچتے ہیں، لیتے ہیں، پیسے کماتے ہیں، اور جب دل کرتا ہے بارڈر کھول دیتے ہیں، اور جب دل کرتا ہے بند کر دیتے ہیں. اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہاں واقعی عمران خان نے ٹھیک کیا یا ٹھیک ہوا ہوگا کہ یہ فارن افیئر جو وزارت خارجہ ہے اس کا فیلئر ہے. تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ آج پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے. وہ جس کو ٹرمپ کو ثالثی مانتے تھے، آج 925 دن ہو گئے مقبوضہ کشمیر پر قبضے ہوئے، اور عمران خان صاحب جمعے کے دن جو کھڑے ہوتے تھے یا ریلی نکالتے تھے، وہ کس نے بند کرتی؟ وہ ہم نے کنٹرول کر دیا یا میاں نواز شریف صاحب نے بیٹھ کر لندن سے ان کو بٹھا دیا؟ نہیں، یہ بیٹھ گئے ہیں. جو زلفی بخاری نے آج بات کی کہ وہ شہزاد اکبر جو تھا مشیر اعتصاب، وہ غلط فیصلہ تھا. اربوں روپے لگے ہیں. جو لندن UAE اس کے آنے جانے کے اخراجات
अरबों रुपए कौमी खजाने से लगे हैं, आज कहते हैं वो नाहल है। वो नाहल नहीं, इमरान खान नाहल है। कहाँ है शेख हफीज? ये बेड़ा घर करके पाकिस्तान का शबर जैदी कहाँ है? ये सारा टोला जो है ये गायब हो जाएगा। और खुद इमरान खान ने अपना जो है उसने अपना सूटकेस तैयार कर लिया, इसने भी भागना है, नहीं भागने देगी अवाम। अवाम इंसाफ करेगी, अवाम को साफ किताब देना होगा। ये 2600 अरब जो पैसे जो कर्जे लिए गए इसका भी हिसाब देना पड़ेगा। बिजली महंगी 3 रुपए 10 पैसे, ये परसों बिजली महंगी कर दी है। पेट्रोल 150 रुपए लीटर है। और गंदम का बेड़ा गर्क हो गया, जैसे कोविड का मरीज नहीं होता वो गंदम की सूरत हाल कर दी है इस हुकूमत ने। कौन यूरिया ठा के ले गया? खजाना खास्ता को गैर मुल्की यूरिया डीएपी ले गए? नहीं, इस हुकूमत पे माफिया ले गए। शुक्रिया। लोगों के प्लाटों पर ये गवर्नमेंट कब्जे करा रही है, साथ पुलिस को मिलाती है, साथ एडमिनिस्ट्रेशन को मिलाती है। बेड़ा घर के इमरान कर दिया। बहुत शुक्रिया पैनल का। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा और गवर्नमेंट के लिए भी ये है कि बेशक भले उनको ये खुशफहमी हो कि ये अपोजिशन जमातें बिखरी हुई हैं, इकट्ठी होती हैं, नहीं होती हैं, नो कॉन्फिडेंस कामयाब होता है या नहीं होता, लेकिन एक शेर की नजर है, कहते हैं लहरें हो पुरसुकून तो गहराइयों में झांक, आते हैं तूफान रस्ते बदल बदल कर। अपना और आले खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।